أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى كل من صحبه وتبعه بإحسان بعده اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم Muhtaram Nazin wa Sameen, dear viewers and listeners, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Program Quran Suniye aur Sunaiye ke saath aapka mezban Muhammad Suhail Raza Amjadi aapki khidmat mein hazir hai. Nazin wa Sameen, 20, 21 aur 22 Zulhijjah ye Nazin salana urs mubarak hota hai us hasti ka jo Nazin یوں سمجھ لے کہ جن کی دعاؤں سے اللہ تبارک و تعالی نے بہت سے مصائب و علام سے پریشانیوں سے مشکلات سے ہمیں محفوظ فرمایا ہوا ہے جن کا تعلق اس قبیل سے ہے کہ جن کے متعلق حدیث قدسی میں اللہ رب العالمین فرماتا ہے کہ لئن اقسم باللہ لأبرہ اگر یہ کسی بات میں اللہ کی قسم کھا لیں تو اللہ رب العالمین ضرور اسے پورا فرماتا ہے ناظرین و سامعین ان کا تعلق اس جماعت سے ہے کہ جن کا ذکر اللہ رب العالمین سورہ فرقان میں 19 پارے میں عباد الرحمن کر کے فرماتا ہے جن کا ذکر سورہ یونس 11 پارہ اور سورہ یونس کی آیت نمبر 62 63 اور 64 میں اللہ رب العالمین فرماتا ہے الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون الذين امنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم ناظرین جنہیں ہم عبداللہ شاہ غازی رحمت اللہ تعالی علیہ کے نام سے جانتے ہیں 98 سن ہجری میں ناظرین یہ بہت پرانے بزرگ ہیں یعنی پہلی صدی کے اخیر کے بزرگ ہیں 98 سن ہجری میں حضرت سید محمد نفس زکیہ رضی اللہ تعالی عنہ کے یہاں اسلام کے ایک درخشاں ستارے نے مدینہ منورہ میں آنکھ کھولی یہ مدنی ہے اصل مدنی ہے اور جن کا نام ہم سیدنا عبداللہ شاہ غازی رحمت اللہ تعالی علیہ کے نام سے جانتے ہیں آپ حسنی سید بھی ہیں اور حسینی سید بھی ہیں اور ناظرین یہ بات آپ کے شجرہ مبارکہ سے ملتی ہے اور تحقیق سے ریسرچ سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ آپ کی تعلیم و تربیت آپ کے والد صاحب کے زیر سایہ مدینہ منورہ ہی میں ہوئی آپ علم حدیث میں عبور رکھتے تھے اور کچھ مؤرخین نے یہ بھی آپ کو لکھا کہ آپ محدث بھی ہیں آپ کے شجرہ مبارکہ پر نظر ڈالنے سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ عبداللہ شاہ غازی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کتنی قدیم ہستیوں میں سے ایک ہستی ہیں ناظرین آپ ہیں سید ابو محمد عبداللہ الاشتر جنہیں ہم عبداللہ شاہ غازی کہتے ہیں ان کے والد سید محمد نفس زکیہ ان کے والد سید عبداللہ المحد ان کے والد سید مسنہ پھر ان کے والد سیدنا مولا امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ پھر ان کے والد گرامی مولا علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ ہیں حضرت سیدنا حسن مسنہ کی شادی سیدہ فاطمہ صغرہ بنت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ سے ہوئی اسی وجہ سے آپ حسنی سید بھی ہیں حسینی سید بھی ہیں خلیفہ منصور کے دور میں سادات اکرام کے ساتھ انتہائی ظلم کا رویہ رکھا گیا اس ظلم کے کئی واقعات مشہور ہیں جن میں حضرت ابراہیم حضرت بن ابراہیم کا واقعہ خاص طور پر مشہور ہے کہ جب آپ کو انتہائی بے دردی کے ساتھ دیوار میں چنوا دیا گیا یہ دیوار آج بھی بغداد شہر میں مشہور ہے حضرت بن ابراہیم انتہائی وجیہ انتہائی حسین و جمیل تھے جس کی وجہ سے آپ کا لقب دیباج مشہور ہوا 138 سن ہجری میں آپ کے والد صاحب نے آپ کو بصرہ اپنے بھائی کے پاس بھیجا پھر وہاں سے آپ ہوتے ہوئے سندھ کی طرف تشریف لائے سندھ میں آپ تاجر کی حیثیت سے تشریف لائے اور اپنے ساتھ بہت سے گھوڑے بھی لائے تھے یہ زمانہ وہ زمانہ تھا کہ جب حضرت عمر کو گورنر سندھ کے منصب سے سبکدوش کر دیا گیا اور خلیفہ منصور نے ہشام بن
عمر کو سندھ کا گورنر مقرر کیا اور اسے بھی حضرت عبداللہ شاہ غازی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کی گرفتاری کے احکامات جاری کیے۔ 151 سن ہجری میں ناظرین یہ وہ سال تھا جب سندھ کے علاقے سے بغاوت کا علم بلند ہوا، اور تو گورنر نے اپنے بھائی صفی بن ہشام کو اس بغاوت کی سرکوبی کے لیے روانہ کیا، اور جب یہ دریائے سندھ کے کنارے پر پہنچا تو اس نے عبداللہ شاہ غازی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے قافلے کو باغیوں کی یلغار سمجھا۔ ساتھیوں نے سمجھایا کہ یہ حضرت عبداللہ شاہ غازی ہیں اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد میں سے، لیکن وہ نہ مانا اور اس نے ان پر جنگ مسلط کر دی۔ تو انہوں نے اپنے اور اپنے مریدین کے تحفظ کے لیے مقابلے کا قصد فرمایا، اور آپ کے مریدین نے خوب مقابلہ کیا حتیٰ کہ دشمن کے قدم اکھڑ گئے، ان کی فوج بھاگ کھڑی ہوئی۔ لڑائی کے دوران کسی ظالم نے وار کیا اور آپ زخمی ہو کر گر پڑے اور شہید ہو گئے۔ آپ کے جو مریدین تھے انہوں نے آپ کا جسد اطہر فوراً چھپا لیا، اس خوف سے کہیں دشمن دوبارہ نہ ملنے پر آپ کے کہیں ایسا نہ ہو کہ دشمن آپ کو نقصان پہنچائے۔ تو آپ کے مریدین نے آپ کا جسد خاکی اٹھا کر چھپتے چھپاتے ایک اونچی پہاڑی پر پہنچایا اور وہیں پر آپ کا مدفن بنایا جہاں آج آپ تشریف فرما ہیں۔ آج کل ناظرین یہ یعنی بہت ہی آبادی والا مقام ہے، لیکن اس وقت یہ بالکل بیابان تھا، یہاں کوئی بھی نہیں تھا۔ ناظرین و سامعین، مزار کی گرد و نواح میں میٹھا پانی دستیاب نہیں تھا، لیکن جب آپ کے مریدین آپ کے مدفن سے دور نہیں ہونا چاہتے تھے اور وہیں پر رہا کرتے تھے، اور ایک عرصہ گزر گیا پانی یہاں پر موجود نہیں تھا، میٹھا پانی موجود نہیں تھا، ناظرین پھر رحمت کرم جوش میں آئی۔ حضرت عبداللہ شاہ غازی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے اپنے ایک معمر مرید کو بشارت دی کہ اس پہاڑی کے نیچے جہاں آپ روز رات بھر اللہ کی عبادت کیا کرتے تھے ناظرین، وہاں پر پانی موجود ہے، اور جب زمین کو کھودا گیا تو وہاں سے میٹھا پانی موجود ہے، اور ناظرین میٹھا پانی وہاں سے نکلا، اور آج تک ناظرین یہ پانی جاری و ساری ہے۔ گو کہ زیادہ حالات زندگی ناظرین ان کے نہیں ملتے، لیکن جو دستیاب ہوئے ہم نے آپ کی خدمت میں عرض کی ہے، یہ ان کے عرس کے ایام چل رہے ہیں۔ دعا کیجیے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں ان کی برکتوں سے مالا مال فرمائے۔ شہر کراچی میں ناظرین آپ کی بادشاہت ہے، اللہ تبارک و تعالی ہمیں آپ کی اتباع کرنے کی، آپ کی اتباع کرتے ہوئے اپنی زندگی کو سنوارنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ ناظرین ایک مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھ لیجیے گا، تین مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ لیجیے گا، یعنی فاتحہ پڑھ کر دعا کر کے آپ کے وسیلے سے دعا کیجیے گا، اللہ تعالیٰ انشاءاللہ پریشانیاں دور فرمائے گا۔ چلتے ہیں آج کے سبق کی جانب۔ ہمارا جو آج کا سبق ہے سورہ یونس، اس کی آیت نمبر 71، اس کا سیکنڈ پورشن آج کے سبق میں شامل ہے۔ فارمیٹ کے مطابق پڑھیں گے، باوضو ہو جائیں، اسکرین کے سامنے موجود ہیں، کلام پاک کو ساتھ رکھیں، آج کا سبق نکالیں، اپنے پاس نوٹ بک ضرور رکھیں، کوئی بھی امپورٹنٹ بات ہو نوٹ ضرور فرما لیجیے۔ آپ کو لیے چلتے ہیں آج کے اس پروگرام کے فرسٹ سیگمنٹ کی جانب۔ لغت القرآن، یہ ہمارے اس پروگرام کا پہلا سیگمنٹ ہے۔ آئیے تعوذ تسمیہ پڑھتے ہوئے آج کے سبق کو شروع کرتے ہیں۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم قضوا إلي ولا تنظرون۔ ناظرین تنظرون ہی پڑھیں گے، وقف کی صورت میں تنظرون پڑھا جائے گا، آخر میں علامت وقف ہے، اور یہاں پر آپ دیکھیں لکھا ہوا ہے 71 آیت نمبر 71 یہاں مکمل ہو رہی ہے۔ کتنے کلمات ہیں؟ فا ایک کلمہ، علی دوسرا، اس میں اللہ تیسرا، توکل تو چوتھا، پھر اس کے بعد اجمعو پانچواں، امرا چھٹا، کم ساتواں، واو آٹھواں، شرکاء نواں، ثم دسواں، لا گیارواں، لا یکن گیارواں، امرو بارواں، پھر اس کے بعد غمتن تیرواں، پھر اس کے بعد ناظرین اقدو چودھواں، الا جو ہے وہ پندرواں، اور پھر اس کے بعد ناظرین تنظرون سولواں۔ کل یہاں پر 16 کلمات موجود ہیں، ہر کلمے کو علیحدہ پھر ملا کر پڑھیں گے، لیکن اس سے پہلے ہمیں جانا ہے بریک کی جانب، آپ کہیں جائیے گا مت، ملاقات ہوگی مختصر سے بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ناظرین و سامعین، چلتے ہیں
ناظرین ہر کلمے کو علیحدہ پھر ملا کر پڑھیں گے, آپ بغور ملاحظہ فرمائیں. فعلی اللہ ملا کر پڑھنے کی صورت میں علام اللام پر زبر اسے اسم اللہ کی حرف اللام کے ساتھ ملائیں گے, درمیان سے علیف یعنی حمزہ کو عزف کیا جائے گا, اسم اللہ کی حرف اللام کو پر کر کے پڑھیں گے کہ ماقبل اللام پر زبر ہے. فعلی اللہ توکلت فاجمعو, یہاں پر مد کی علامت ہے, مد منفصل ہے, منیمم اسے ناظرین تین علیف کی مقدار کھینچ کر پڑھنا چاہیے اور میکزیمم پانچ علیف کی مقدار کھینچ کر پڑھ سکتے ہیں. امراکم امراکم, امرا میں را پر زبر ہے, را کو پر کر کے پڑھیں گے. و شرکاءکم, ناظرین یہاں شرکاء میں را پر زبر ہے, را کو پر کر کے پڑھیں گے. کا میں آپ دیکھیں مد کی علامت ہے, مد متصل ہے, منیمم چار الف کی مقدار کھینچ کر پڑھنا ضروری ہے اور میکزیمم اسے چھ الف کی مقدار کھینچ کر پڑھا جا سکتا ہے. ثم لا یکن امرکم, امرکم, امرو میں را پر پیش ہے, را کو پر کر کے پڑھیں گے. یہ علیکم کے ساتھ استعمال ہونے کی وجہ سے علی پڑھا گیا, علیکم غمتن ثم. ناظرین یہ اقدو ہے لیکن ملا کر پڑھنے کی صورت میں ثم میں میم پر زبر ہے, اسے اقدو کے قاف کے ساتھ ملائیں گے, درمیان سے علیف یعنی حمزہ کو حذف کیا جائے گا اور آخر میں آپ دیکھیں ثم قدو میں مد منفصل ہے, اسے منیمم تین علیف کی مقدار کھینچ کر پڑھنا چاہیے, زیادہ سے زیادہ پانچ علیف کی مقدار کھینچ کر پڑھ سکتے ہیں. یہ اصل میں الہ یا کے ساتھ مل کر الیہ پڑھیں گے. و لا تنظرو, یہ ناظرین تنظرو نی ہے لیکن وف کی صورت میں تنظرو تنظرون پڑھیں گے اور را پر پیش را کو پر کر کے پڑھا جائے گا. آئیے ناظرین چلتے ہیں کلمات کی لغت اور گرامر کے اعتبار سے تحقیق و ترجمے کی جانب. سب سے پہلے آج کا سبق ہم لکھیں گے, پھر اس میں جو کلمات ہیں ان میں ان کی نشاندہی کہ ان میں اسماء افعال حروف کون کون سے, پھر ناظرین لغت اور گرامر کے اعتبار سے تحقیق و ترجمہ بھی عرض کریں گے. قرآن اور اردو کے حوالے سے کہ وہ کلمات جو عام طور پر آپ قرآن میں پڑھتے ہیں اردو میں بھی یوز کیے جاتے ہیں ان کی بھی نشاندہی ہوگی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. فعل الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم قضوا إلي ولا تنظرون. آیت نمبر 71 ہے. جلدی سے ہم دیکھتے ہیں ناظرین اسماء کتنے ہیں کون کون سے ہیں. تو آئیے پہلا اسم ہے اسم اللہ, یہ اللہ تعالیٰ کا ذاتی نام ہے, اللہ تعالیٰ کی ذات کے علاوہ کسی اور کے لیے اس کا اطلاق نہیں ہو سکتا اور ناظرین یہ عام طور پر ہم اردو میں بھی استعمال کیا کرتے ہیں. تو اسم اللہ ہے نمبر ایک, اسم اللہ, اور یہ عام طور پر ہم نے بتایا کہ آپ کو اردو میں بھی استعمال ہوتا ہے. پھر اس کے بعد ناظرین دوسرا اسم ہے امر, امر کا معنی ہوتا ہے کام, امر کا معنی حکم کے بھی ہوتا ہے اور ناظرین امر کا معنی یعنی کوئی بھی امر یعنی کوئی بھی امور جسے ہم کہتے ہیں نا کہ مجھے فلاں یعنی بہت سے امور لاحق ہیں یعنی بہت سے مجھے کام کرنے, تو کام کے معنی میں بھی آتا ہے اور حکم کے معنی میں بھی آتا ہے. ناظرین و سامعین یہ ہم عام طور پر یہ بھی اردو میں استعمال کرتے ہیں اور خاص طور پر امور جو ہے اس کی جو جمع آتی ہے وہ اردو میں استعمال کی جاتی ہے. اس کے بعد کم ضمیر ہے, کم جمع مذکر حاضر کی ضمیر ہے, جمع مذکر حاضر کی ضمیر متصل ہو ناظرین کم کی شکل میں, منفصل ہو تو انتم کی شکل میں, کم یا انتم اس کا معنی ہوگا تم سب, آپ سب تم ہیں. امرکم میں, شرکا اکم میں یہاں پر بھی کم ہے, امرکم پھر علیکم یہاں پر بھی کم ضمیریں ہیں, اور ناظرین الیہ,
الیہ یا ضمیر ہے تنظرونی, اصل میں تنظرونی تھا ناظرین, لیکن چونکہ یہاں ہم وقف کریں گے تو تنظرون پڑھیں گے, تو یہ اصل میں تھا تنظرونی, اصل میں تھا تنظرونی. تو یہاں پر بھی یا ضمیر پوشیدہ ہے, تو یا واحد متکلم کی ضمیر ہے, واحد متکلم کی ضمیر متصل ہو ناظرین تو یا کی شکل میں, منفصل ہو تو انا کی شکل میں, تو یا انا اس کا معنی ہوگا ہم, ہمارا, ہمارے, ہماری, ہم یعنی بلکہ میں, میرا, میری, میں, میرا, میری. تو ناظرین تیسرے نمبر پر ہم لکھیں گے کم ضمیر اور یا ضمیر. اچھا جی, اس کے بعد شرکا. شرکا جو ہے شریک کی جمع ہے, شریک کا معنی ہوتا ہے جو شریک ہو, اور شریک پارٹنر کے معنی میں بھی آتا ہے, لیکن یہاں پر اس پارٹنر کے معنی میں کہ جو ہم عام طور پر ناظرین ہم یعنی جیسے کہتے ہیں نا کہ مشرکین مکہ اللہ کی بارگاہ میں اللہ کی توحید میں شرک کیا کرتے تھے, یعنی خدائی میں شریک مانتے تھے, تو یہاں پر وہ شریک مراد ہے. تو شریک کا معنی شریک, شرکا بہت سے شریک, بعض اوقات حاضرین محفل کو بھی شریک کہتے ہیں, شرکا کہتے ہیں, تو ایک ہوگا تو شریک اور بہت سے ہوں گے تو شرکا. تو یہ بھی عام طور پر ناظرین شریک اور شرکا ہم اردو میں استعمال کرتے ہیں, شریک اور شرکا. اچھا جی, پھر اس کے بعد ناظرین اگلا جو اسم ہے وہ ہے غمتن. اگلا اسم ہے غمتن. غمتن کسے کہتے ہیں؟ غمتن کہتے ہیں چھپا ہوا ہونا, یعنی کوئی کسی چیز کا چھپا ہوا ہونا, اسے غمہ کہتے ہیں. اور ناظرین یہ اردو میں ہم استعمال نہیں کرتے. پھر اس کے بعد آپ دیکھیں کہ اب ہم آپ کو لیے چلتے ہیں افعال کی جانب. تو پہلا فعل ہے توکلتو, دوسرا اجمعو, تیسرا لا یکن, چوتھا اقدو, پانچواں لا تنظرون. پہلا توکلتو, توکلتو فعل ماضی معروف صیغہ واحد متکلم, اس کا معنی ہے میں نے توکل کیا, میں نے بھروسہ کیا. اس کا مصدر آتا ہے توکل, بھروسہ کرنا, جو کہ عام طور پر اردو میں استعمال کیا جاتا ہے. اس کے بعد ناظرین جو دوسرا فعل ہے وہ ہے اجمعو, دوسرا فعل ہے اجمعو. اس کا معنی اجمعو فعل امر حاضر معروف صیغہ جمع مذکر حاضر, اس کا معنی ہے کہ تم جمع کر لو یا تم سب جمع کر لو. اچھا پھر اس کے بعد ناظرین تیسرا جو فعل ہے لا یکن, یہ لا یکون تھا لیکن جواب امر ہونے کی وجہ سے ناظرین درمیان میں سے واو بھی حذف ہوا اور آخر ساکن ہوا, تو یہ اصل میں تھا لا یکون فعل مضارع معروف صیغہ واحد جو ہے وہ مذکر غائب, اس کا معنی وہ ہوتا ہے وہ ہوگا, لیکن لا یہاں پر آیا ہے اور یہ فعل امر کا جواب امر بن رہا ہے, تو اسی لیے لا یکون کا معنی یہاں پر یہ ہوگا کہ نہ ہو, وہ نہ ہو. اس کے بعد ناظرین اگلا جو فعل ہے اقدو, فعل امر حاضر معروف صیغہ جمع مذکر حاضر, اور اس کا معنی ہے کہ تم پورا کر لو یا تم سب پورا کر لو. پھر لا تنظرو, لا تنظرون ناظرین, لا تنظرون جو ہے یعنی لا تنظرون یہ فعل نہیں حاضر معروف ہے صیغہ جمع مذکر حاضر, اس کا معنی ہے کہ تم مہلت نہ دو, تم مہلت نہ دو. لا تنظرو, اچھا جی اب ہم چلتے ہیں ناظرین حروف کی جانب. پہلا حرف ہے فا, فا کا معنی پس یا تو ہے ناظرین, دونوں میں سے کوئی معنی بھی کر سکتے ہیں. علا استعلا کے لیے آتا ہے, بلندی کے لیے آتا ہے, اس کا معنی ہوتا ہے پر یا اوپر, دونوں میں سے کوئی معنی بھی کر سکتے ہیں. پھر اس کے بعد فا ہے, فا گزر چکا ہے ناظرین. پھر اس کے بعد واو ہے, واو کا معنی اور ہے. اور اس کے بعد ہے ثم, ثم کا معنی ہے پھر, ثم کا معنی ہے پھر. اور پھر اس کے بعد لا ہے, لا کا معنی ہے نہیں, لا نفی کا ہے, لا کا معنی ہے نہیں. پھر اس کے بعد ناظرین جو ہے وہ علا ہے, علا نمبر دو میں گزر چکا ہے, اور ثم بھی نمبر چار میں گزر چکا ہے. الا غایت کے لیے استعمال ہوتا ہے, اس کا معنی ہوتا ہے طرف کی طرف, دونوں میں سے کوئی معنی بھی کر سکتے ہیں. ناظرین و سامعین یہاں پر آپ دیکھیں کہ یعنی پانچ اسماء ہیں, پانچ افعال ہیں, چھ حروف ہیں, تو کل ملا کر ناظرین سولہ کلمات ہیں. سولہ کلمات میں
چار کلمات ایسے ہیں جو عام طور پر ہم اردو میں استعمال کرتے ہیں. نمبر ایک اسم اللہ, نمبر دو امر اور امور, نمبر تین شریک اور شرکا, نمبر چار توکل. تمہیں ناظرین توکل, تو کل کتنے کلمات ہوئے؟ کل 16 کلمات ہوئے. انشاءاللہ ناظرین مزید پروگرام کو آگے بڑھاتے, لیکن اس سے پہلے ہمیں جانا ہے بریک کی جانب. آپ کہیں جائیے گا مت, ملاقات ہوگی مختصر سے بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین و سامعین, چلتے ہیں آج کے سبق کی جانب. حروف کو آپس میں ملا کر کلمہ, کلمات کو آپس میں ملا کر جملہ, کلامیات کیسے بنا کرتے ہیں ملاحظہ فرمائیں. فا زبر فا, عین زبر ع, لام لام زبر لل, لام خرا زبر اللہ, حاضر ہی, فاعل اللہ, تا زبر تا, واو کاف زبر و, کاف لام زبر کل, تا پشتو, توکل تو, فا زبر فا, حمزہ جیم زبر اج, میم زیر می, عین واپش او, فا اجمعو, حمزہ میم زبر امر, وا زبر وا, کاف میم پیش کم, امرا کم, واو زبر وا, شین پیش او, را زبر وا, کاف لیم زبر کا, حمزہ زبر آ, کاف میم پیش کم, مشورا کے اکم, سا میم پہ سم, میم زبر ما, ثم, لام علی زبر لا, یا زبر یا, کاف نون پیش کن, لا یکن, حمزہ میم زبر امر, وا پیش رو, کاف میم پیش کم, امرو کم, عین زبر ع, لام یا زبر لی, کاف میم پیش کم, علیکم, غین میم زبر پیش غم, میم زبر ما, تا دو زبر تن, غم متن, سا میم پہ سم, میم قاف زبر مق, تاد وا پیش دو, سم مق دو, حمزہ ای, لام یا زبر لی, یا زبر یا, الی, یا واو زبر وا, لام علی زبر لا, تا نون پیش تن, زوا زیر زی, را وا پیش رو, نون زیر نی, ولا تن زیرونی, یہاں وقف کریں گے تو ولا تن زیرون پڑھیں گے. آئیے ناظرین چلتے ہیں تلاوت کی جانب. سب سے پہلے ہم تلاوت کریں گے ترتیل کے ساتھ, سماعت فرمائیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. فَعَلَى اللَّهِ تَوَكَّلْتُ فَأَجْمِعُوا أَمْرَكُمْ وَشُرَكَاءَكُمْ ثُمَّ لَا يَكُنْ أَمْرُكُمْ عَلَيْكُمْ غُمَّةً ثُمَّ قُضُوا إِلَيَّ وَلَا تُنظِرُونَ. اب ہم پڑھیں گے ناظرین حدر کے ساتھ, جیسے نماز تراویح میں آپ سنتے ہیں یا پڑھتے ہیں. فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم قضوا إلي ولا تنظرون. اب ہم پڑھیں گے تدبیر کے ساتھ, جیسے فرض نمازوں میں آپ سنتے ہیں یا پڑھتے ہیں. فَعَلَى اللَّهِ تَوَكَّلْتُ فَأَجْمِعُوا أَمْرَكُمْ وَشُرَكَاءَكُمْ ثُمَّ لَا يَكُنْ أَمْرُكُمْ عَلَيْكُمْ غُمَّةً ثُمَّ قُضُوا إِلَيَّ وَلَا تُنظِرُونَ. آمنت باللہ صدق اللہ العظیم. تلاوت مکمل ہوئی, ہمارے اس پروگرام کا فرسٹ سیگمنٹ کمپلیٹ ہوا. چلتے ہیں سیکنڈ سیگمنٹ کی جانب, تفہیم القرآن. یہ سیکنڈ سیگمنٹ ہے. سب سے پہلے آپ کو لیے چلتے ہیں حرف پہ حرف, لفظ پہ لفظ ترجمے کی جانب. فا پس علا پر اسم اللہ, اس سے مراد ذات باری تعالی ہے. توکل تو, میں نے بھروسہ کیا. فا پس اجمعو, تم جمع کر لو. امرا امر, کم اپنا, وا اور شریک, شرکا شریک, کم اپنے, ثم پھر, لا یکن نہ ہو, امرو کام, کم تمہارا, علا پر, کم تمہارے, غمتن چھپا ہوا, ثم پھر, اقدو پورا کر ڈالو تم, الی الا طرف, یا میری, وا اور لا, لا تم زیرون, تم مہلت نہ دو مجھے. آئیے ناظرین چلتے ہیں اب اس کے آسان فہم با محاورہ ترجمے کی جانب. فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم قضوا إلي ولا تنظرون. تو میں نے صرف اللہ پر توکل کیا ہے, تم اپنے خود ساختہ معبودوں کے ساتھ مل کر اپنی سازش کو پختہ کر لو, پھر تمہاری وہ سازش تمہارے گروہ پر مخفی نہ رہے,
پھر تم جو کچھ میرے خلاف کر سکتے ہو وہ کر گزرو اور مجھے مولت نہ دو. ناظرین یہ آسان فہم با محاورہ ترجمہ. اب آئیے ناظرین چلتے ہیں اس کی تفسیر کی جانب. اور ہم ناظرین تفسیر عرض کر رہے تھے اس کی آیت نمبر 65 کی. اس کے بعد ناظرین آیت نمبر 66 میں اللہ رب العالمین فرماتا ہے الا ان للہ من فی السماوات ومن فی الارض وما یتبع الذین يدعون من دون اللہ شرکاء ان یتبعون الا الظن وان هم الا یخرصون. سنو جو لوگ آسمانوں میں ہیں اور جو زمینوں میں ہیں سب اللہ ہی کے مملوک ہیں. یہ لوگ جو اللہ کو چھوڑ کر خود ساختہ شریکوں کو پکارتے ہیں کس کی پیروی کر رہے ہیں؟ یہ صرف اپنے گمان کی پیروی کر رہے ہیں اور یہ صرف غلط اندازے لگا رہے ہیں. ناظرین و سامعین یہاں پر اللہ رب العالمین یہ سمجھا رہا ہے, تنبیہ فرما رہا ہے کہ زمین و آسمان میں اور اس کے مابین جو مخلوق بستی ہے, چاہے وہ انسان ہو, چاہے وہ جانور ہو, چاہے وہ چرند پرند ہو, چاہے وہ بے جان چیزیں ہوں, چاہے وہ درخت ہوں, شجر و حجر ہوں, بے جان چیزیں ہوں, پہاڑ ہوں, یہ آسمان ہے, یہ ستارے ہیں, یہ سورج ہے, یہ چاند ہے. ناظرین فرمائے کہ یہ ساری کی ساری اللہ کی مخلوق ہے اور پھر اللہ کی مخلوق ہونے کے ساتھ اس کے حکم کی تابع ہے, اس کے حکم کی خلاف ورزی کوئی نہیں کر سکتا. تو یہ جو اللہ کو چھوڑ کر اوروں کو پوج رہے ہیں یہ کس کی پیروی کر رہے ہیں؟ کون سی مثال ان کے سامنے کے جو یہ کر رہے ہیں؟ یہ ان کے خود ساختہ گمان کی پیروی تو ہو سکتی ہے, غلط اندازے تو ہو سکتے ہیں, لیکن اس کے کوئی صحیح بنیاد نہیں ہے. پھر فرمائے کہ هُوَ الَّذِي جَعَلَ لَكُمُ اللَّيْلَ لِتَسْكُنُوا فِيهِ وَالنَّهَارَ مُبْصِرًا إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يَسْمَعُونَ. آیت نمبر 67 وہی ہے جس نے تمہارے لیے رات بنائی تاکہ تم اس میں آرام کرو اور دکھانے والا دن بنایا, بے شک اس میں غور سے سننے والوں کے لیے نشانی ہے. ناظرین ان شاء اللہ ہم کوشش کریں گے کہ آیت نمبر 67 سے اور 70 تک ہم ان شاء اللہ کل یہ مکمل تفسیر ہم کر لیں. انشاءاللہ پھر جو آج کی آیت کریمہ ہوگی 71 ہم اس پر انشاءاللہ آ جائیں گے. اور اس کے ساتھ ہی ہمارے اس پروگرام کا سیکنڈ سیگمنٹ کمپلیٹ ہوا. چلتے ہیں تھرڈ اور لاسٹ سیگمنٹ کی جانب. قرآن سب کے لیے یہ سیگمنٹ آپ کا سیگمنٹ ہے. دنیا بھر سے ہمیں کالز کر سکتے ہیں, اسکرین پر نمبرز ڈسپلے ہیں. آپ کا تعلق پاکستان, پاکستان سے باہر, دنیا کے کسی خطے, کسی ملک سے ہو, اٹھائیے اپنے فونس, ڈائل کیجیے نمبرس کو, جوائن کیجیے ہمارے اس پروگرام کو. دیکھتے ہیں لائن پر اس وقت ہمارے ساتھ کون ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی میری بہن سبق و ترجمہ سنائیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. فعلی اللہ توکلت فاعلموا انکم اشرکاکم ثم لا یکن عندکم الیکم چلیں. جی بہت بہت شکریہ آپ نے ہمیں جوائن کیا. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی میری بہن سبق و ترجمہ سنائیے. جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. فَعَلَى اللَّهِ تَوَكَّلْتُ فَأَجْمِعُوا أَمْرَكُمْ وَشُرَكَاءَكُمْ ثُمَّ لَا يَكُنْ أَمْرُكُمْ عَلَيْكُمْ غُمَّةً ثُمَّ اقْضُوا إِلَيَّ وَلَا تُنْظِرُونَ. صدق اللہ العظیم. ٹھیک ہے بہت بہت شکریہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام سر. محمد نعمان علی بات کر رہا ہوں, ڈسٹرکٹ ناروال. جی نعمان صاحب کیسے ہیں؟ خیریت سے. جی سنائیے سب کو ترجمہ سنائیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. فعلی اللہ توکلت فاجمعوا امرکم وشرکاءکم ثم لا یکن امرکم علیکم غمتاً ثم اقضوا الی ولا تنذرون. ترجمہ, تو میں نے صرف اللہ پر توکل کیا ہے, تم اپنے خود ساختہ معبودوں کے ساتھ مل کر اپنی سازش کو پختہ کر لو, پھر وہ تمہاری سازش تمہارے گروہ پر مخفی نہ رہے, پھر تم جو کچھ میرے خلاف کر سکتے ہو وہ کر گزرو اور مجھے مہلت نہ. بہت بہت شکریہ. باقی ماشاءاللہ آپ نے بہت اچھا پڑھا. الیا, اس کو الیا نہیں پڑھیں گے, الیا بغیر کھینچے پڑھیں گے. بہت بہت شکریہ. السلام علیکم. السلام علیکم.
मेरी आवाज अब तक पहुंच रही है? मेरे ख्याल से ये लाइन डिस्कनेक्ट हुई है। इसके साथ ही हमारे इस प्रोग्राम का वक्त अपने अख्तिताम को पहुंचा। ये प्रोग्राम जिसे आप रोज़ाना अलावा हफ्ते इतवार के सपहर 4 बजे से लाइव और पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक सुबह 7 बजे से रिपीट टेलीकास्ट में देखा करते हैं। फीडबैक से ज़रूर आगाह कीजिएगा qsas@arykutv.tv और आप हमें मशवरे भी दे सकते हैं नाज़रीन। और यूट्यूब पर कुरान सुनिए और सुनाइए के नाम से आप नाज़रीन डेट बाई डेट सर्च भी कर सकते हैं, इससे मुस्तफ़ीज़ हों औरों को भी तरगीब दीजिए। ज़िंदगी नहीं तो इंशाल्लाह कल सेम टाइम आपकी खिदमत में फिर हाजिर होंगे। उस वक्त के लिए आपसे इजाज़त चाहेंगे। प्रोग्राम कुरान सुनिए और सुनाइए के मेज़बान मोहम्मद सुहेल रज़ा अमजदी और एआरवाई क्यू टीवी की पूरी टीम को दीजिए इजाज़त इस दुआ के साथ कि अल्लाह रब्बुल आलमीन आपका हम सब का हामी नासिर रहे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।